بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج خیر سے 10 ذی الحجہ ہو گئی۔ ان 10 راتوں میں اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ توفیق سے الحمدللہ اس کے نام نامی اس میں گرامی سے ہم نے وہ سب کچھ پایا جس کے اللہ کے وعدے اور قسمیں ہیں ان 10 راتوں میں۔ تو عمل آج کا بھی روزانہ کی طرح 10 منٹ کا ہے، اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک۔ اور آج کے عمل میں ایک خاص ایسی چیز کہ اللہ کے خزانوں سے، اس کے اسبابوں سے اتنی دولت، اتنا رزق ملے کہ اللہ تعالی کے حکم سے بار بار حج اور عمرے نصیب ہوں گے انشاءاللہ۔ آج کا 10 منٹ کا عمل ہرگز موقع ضائع نہ کریں، یہ موقع پھر سال بعد ملے گا۔ آخری رات ہے، 10ویں رات ہے، تو انشاءاللہ یکسوئی، روز کی طرح یکسوئی اور دل کے ساتھ پڑھنا ہے، مکمل اللہ کے ناموں کی طرف، اللہ کے اسم اعظم کی طرف 10 منٹ دھیان رکھنا ہے۔ تو چلتے ہیں سبق کی طرف، آج کے اسم اعظم کی طرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ یا لطیف، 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 یا اللہ یا لطیف۔ اسی طرح مسلسل 10 منٹ گھڑی پہ ٹائم دیکھ کے 10 منٹ پڑھنا ہے، اور عمل کے اول و آخر، پہلے بھی اور بعد میں بھی 3 مرتبہ، 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس سے انشاءاللہ اتنی روزی ملے گی، اتنی روزی ملے گی جن کو باہر جانے کا شوق ہے، جن کو باہر سیٹل ہونے کا شوق ہے، انشاءاللہ وہ ان کی خواہشیں ضرور پوری ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ اس میں اعظم کے صدقے جن بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے ان کے نصیب اچھے کرے، پروردگار مخلصین رشتے عطا کرے۔ اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور سب کی خیر و آمین۔